اگلا سوال یہ، بار بار اختلام ہوتا ہے، اس کا حل بتانا ہے. رات کو سونے سے پہلے. اچھا، احتلام کیونکہ یہ شرعی مسئلہ ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ایک عورت نے آ کر یہ سوال کیا تھا، لہٰذا میری بہن بیٹیاں بھی بیٹھی ہوئی ہیں، تو یہ کیفیت عورتوں اور مردوں میں بھی ہوتی ہے. اس کا علاج یہ ہے کہ وہ اپنے رات کو سونے سے پہلے مسانے پہ ہاتھ رکھ کے سورہ بقرہ کا آخری رکوع پڑھے، پھر اس کے بعد سورہ بقرہ کی 106 اور 107 نمبر آیت پڑھے. ایسا عمل کرنے سے انشاءاللہ العزیز اللہ کے فضل سے اللہ اس کو اس بیماری سے نجات دے گا انشاءاللہ، بشرطے کہ نمازی ہو 5 وقت. اگلا سوال.